صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. آج ہم بخاری شریف کی حدیث نمبر 19 کا مطالعہ کریں گے اور یہ حدیث باب الفتن سے ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ فتنوں سے دور بھاگنا بھی دین میں شامل ہے. یہ حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. انہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوشک ان یکون خیر مال المسلم غنم، قریب ہے کہ مسلمان کا سب سے عمدہ مال اس کی بکریاں ہوں گی. یتبع بها شعف الجبال و مواقع القطر، کہ جن کو لے کے وہ پہاڑوں کی چوٹیوں اور برساتی وادیوں میں چلا جائے گا. یفر بدین ہی من الفتن، اپنے دین کو فتنے سے بچانے کے لیے. یہ حدیث جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ فتنوں سے بچنے کے بارے میں اور اس دور کے بارے میں ہے کہ جب اس کو فجور اس قدر بڑھ جائے گا کہ انسان کے لیے ایمان بچانا مشکل ہو جائے گا. اس دور میں مسلمان کی جو بتائی گئی ہے کہ اس کی صورت ایسی ہوگی کہ جو مسلمان ایمان کو بچانا چاہے گا وہ اپنی بکریاں لے کے پہاڑوں کی چوٹیوں اور برساتی وادیوں سے، مراد یہ ہے کہ ایسی جگہیں جہاں پہ بارش بکثرت ہوتی ہے اور وہاں گھاس اور چرنے کے لیے چارہ وغیرہ جانوروں کے چرنے کے لیے موجود ہوتا ہے. مثال کو ظاہر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور کی زبان میں اور اس دور کے لوگوں کے لیے اسی انداز میں سمجھایا ہے. اور بکریوں کو ہم آج کسی بھی چیز پہ قیاس کر سکتے ہیں، لیکن بکری بہرحال ایک ایسا جانور ہے جس کے بارے میں علماء یہ کہتے ہیں کہ اس کو پالنا آسان ہے اور اس کے ساتھ گزارا کرنا جو ہے وہ بہت آسان ہے، کہ اس کا گوشت اور دودھ انسان کے لیے بہت نافع ہے اور وہ چھوٹی خوراک پہ اور کسی بھی جگہ پہ گزارا کر سکتی ہے، اس لیے اس کی مثال دی گئی. لیکن بہرحال اس جو حدیث ہے اس کا اصل مضمون دین کو بچانے کی فکر پر مشتمل ہے کہ ایمان کی اہمیت، دین کی اہمیت ہم پہ واضح ہو، اور خصوصاً آزمائش اور فتنے کے وقت میں. فتنہ کیا ہے؟ فتنہ فسق و فجور کی زیادتی ہے، معاشرے میں گناہ زیادہ ہو جائیں، اللہ کی نافرمانیاں بڑھ جائیں، نیکی کرنی مشکل اور گناہ کرنا آسان ہو جائے، اور نیکی اور دین پر قائم رہنا ایک اور حدیث کے مطابق ایسے ہو جائے کہ جیسے آگ کا انگارہ ہاتھ میں پکڑنا ہے، کہ اگر اس کو پکڑے رہیں تو ہاتھ جلے گا، اور اگر چھوڑ دیں گے یعنی اس دین کو اگر چھوڑ دیں گے تو اس سے آخرت تباہ ہوگی. تو جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ معاشروں میں آج بھی جو صورتحال ہے اس طرح کی کچھ ہو چکی ہے، جہاں پہ مثال کے طور پہ حجاب لینا، برقع پہننا مشکل تر ہوتا چلا جا رہا ہے، اور خود پاکستان میں بھی آپ دیکھیں کہ اس طرح کی سچویشن پیدا ہو رہی ہے. ابھی حال ہی میں سندھ اسمبلی نے جو قانون پاس کیا ہے کہ کوئی 18 سال سے کم عمر کا شخص اسلام قبول نہیں کر سکتا، اور اس کے بعد اگر کوئی قبول کرے گا تو اس کو کئی ماہ تک اس کو چھپا کے رکھنا ہوگا. اس طرح کی چیزیں کہ اسلام قبول کرنا جرم بن جائے، اور شراب کی دکانیں آسانی سے کھل جائیں اور شراب پر پابندی ختم ہو جائے، یہ ساری فتنے کی چیزیں ہیں اور فتنوں کا دور ہے. اور اسی طرح سے جو انتظامی معاملات میں اگر ہم دیکھیں تو کرپشن اس طرح سے سرایت کر گئی ہے کہ دیانتدار آدمی کے لیے ہر کاروبار بھی مشکل ہو چکا ہے، اور سرکاری نوکری بھی اس کے لیے مشکل ہے، وہ بھی اس کے لیے فتنہ ہے کہ اگر ایک فرد حلال طریقے سے روزی کمانا چاہے اور حلال پر قائم رہنا چاہے، رشوت وغیرہ نہ لے، تو اس کے لیے پولیس، کسٹم اور اس طرح کے محکمے میں ٹکنا بہت مشکل ہے. اسی طرح سے میڈیا کا دور بھی فتنے کی ایک دوسری شکل ہے. سوشل میڈیا ہو یا الیکٹرانک میڈیا، ایمان سے دور لے جانے والے ہزاروں چینل اور سائٹس ہیں، اور ایمان کی تعلیم دینے والے بہت کم ہیں. مطلب یہ ہے کہ مومن کی زندگی قدم قدم پر آزمائش ہے، ٹیسٹ ہے. قرآن میں مال اور اولاد کو بھی فتنہ کہا گیا ہے. مال، اولاد، جاب، تجارت، دوستیاں، رشتہ دار، رسومات، معاشرتی حالات، ان سب کچھ میں رہتے ہوئے ایمان کی حفاظت کرنی ہے، چاہے اس کے لیے کچھ بھی چھوڑنا پڑے. یہ دنیا عارضی ہے، آخرت قیمتی اور ہمیشہ رہنے والی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیث ہیں جس میں آخرت کی اہمیت سے آگاہ کیا گیا ہے. کہیں اس کی مثال
یوں دی گئی ہے کہ جیسے دریا سے انگلی لگا کے پانی نکالیں تو کتنا پانی آئے گا، جو چند قطرے آئیں گے وہ دنیا کی زندگی اور پورا دریا اور سمندر جو ہے وہ آخرت کی زندگی ہوگی. اور قرآن پاک میں بھی جگہ جگہ دنیا کی زندگی کی جو مثال ہے وہ دی گئی ہے. سورۃ الکہف کے اندر جو مثال دی گئی ہے کہ دنیا کی زندگی ایسی ہے کہ جیسے آسمان سے پانی برسے، گھنی فصل اگے اور وہ فصل چند ماہ تک رہتی ہے، اس کے بعد کٹ جاتی ہے اور بھس بن جاتا ہے. بہت عزیز بہنوں، یہی دنیا کی زندگی ہے جو ہم اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں، تجربہ کر رہے ہیں. ہمارے ہی گھروں میں ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اور دوسری طرف ایک بزرگ رخصت ہو جاتا ہے، اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ تو بزرگی تک پہنچتے بھی نہیں اور جوانی میں رخصت ہو جاتے ہیں، اور بہت سے جو زندہ ہیں وہ کسی نہ کسی ایسے مرض میں مبتلا ہیں کہ ان سے اب عبادت کی اور ان کے اندر استطاعت ہی نہیں رہی کہ اللہ کے حضور عبادت کر سکیں اور اللہ کے دین کے لیے کوئی محنت کر سکیں. تو دنیا کی زندگی بہت عارضی زندگی ہے اور بہت ہی مختصر زندگی ہے، اور اس کا انسان کو زیادہ احساس اس وقت ہوتا ہے جب وہ 50 سال یا اس سے زیادہ کچھ گزار لیتا ہے، تو اسے پتہ چلتا ہے کہ زندگی جو تھی وہ کس تیزی سے گزر گئی. آج مسلمانوں کی حالت بہت ہی خراب ہے، چاروں طرف فتنے ہیں. خود اسلامی ملکوں میں، سو کالڈ اسلامی ممالک، پاکستان جیسے ممالک جو اسلام کے نام پہ حاصل کیے گئے، بے حیائی، زنا، کرپشن، بددیانتی، سود خوری، قتل و غارت، شراب خوری، جھوٹ، فسق و فجور اس قدر کثرت ہے کہ یہاں پہ نگاہ اٹھا کے چلنا سڑکوں پہ مشکل ہے. چاروں طرف ہمیں یوں لگتا ہے کہ بس جیسے شیطان ناچ رہا ہے، بل بورڈز پہ شیطان ہے، دکانوں کے بورڈز پہ شیطانی تصاویر ہیں، اور سڑک پہ چلتے ہوئے جو مردوں کے لیے اپنی نگاہیں بچانی مشکل ہیں، اتنی بے پردگی ہے، اتنی بے حیائی ہے. اور دکانوں پہ چلے جائیں، کہیں چلے جائیں، خال خال ہمیں وہ لوگ ملیں گے کہ جو دیانتدار نظر آئیں گے، جو آخرت کی فکر کرتے ہیں، جو اپنے دین کو بچانے کی فکر کرتے ہیں. تو اس ساری صورتحال میں ہمیں کتنی فکر کرنی ہے اور ہماری ترجیحات کیا ہونی چاہیے؟ پیاری بہنوں، ہم سوچیں، غور و فکر کریں، اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، اپنے ارد گرد دیکھیں. حقیقت یہ ہے کہ آج مسلمانوں کے شادی حالوں میں ایمان رول رہا ہے، عدالتوں اور تھانوں میں ایمان بک رہا ہے، تعلیم کے تضاد میں ایمان جل رہا ہے، مسجد و محراب میں مسالک پرستی پر ایمان قربان ہے، تجارت کی خاطر اشتہاروں میں دیکھیں کہ ایمان کو کہیں قریب نہیں پھٹکنے دیا جاتا، حجاب کی خاطر برقعے اتر رہے ہیں، داڑھیاں اتر رہی ہیں، یہود و ہنود کی خوشنودی کے لیے ملک بچے جا رہے ہیں. فتنوں کے اس دور میں مومن کو بہت چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. قدم قدم پر اپنا جائزہ لیں کہ ہماری ترجیح کیا ہوتی ہے ہر معاملے میں، زندگی کا کوئی معاملہ کرتے ہوئے، آخرت کے بارے میں کچھ سوچتے ہوئے، اور تمام زندگی کے کام کرتے ہوئے، شادی کرنی ہے، کپڑے بنانے ہیں، تعلیم حاصل کرنی ہے، بیرون ملک جانا ہے، کوئی اور کام کرنا ہے، کیا ایمان ہماری ترجیح ہوتی ہے؟ کیا زندگی ایمان کے سائے میں بسر ہو رہی ہے، یا دنیا کی مجبوریوں کے تحت زندگی گزار رہے ہیں؟ یہ بھی مجبوری ہے، یہ بھی مجبوری ہے، یہ بھی مجبوری ہے، یہ بھی مجبوری ہے، اور مجبوری نہیں ہے تو ایمان کو بچانا مجبوری نہیں ہے. سوچئے اللہ کے پاس کیا لے کے جائیں گے، دنیوی ضروریات پر قربان کیا ہوا ایمان، یا ایمان پر قربان کی ہوئی دنیوی ضروریات؟ یہ جائزہ لینا ہے مسلمانوں کو اس سے قبل کہ وہ وقت آ جائے کہ انہیں اپنا ساز و سامان لے کے جنگلوں کی طرف نکل جانا پڑے اپنے دین کو بچانے کے لیے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اپنے دین کی فکر کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس سے اگلی حدیث، حدیث نمبر 20 بھی آج ہم دیکھتے ہیں. یہ حدیث جو ہے یہ باب ہے اللہ تعالی کی معرفت کے بارے میں، اور اس کے بارے میں انہوں نے یہاں پہ ایک آیت بھی نقل کی ہے کہ جس میں فرمایا کہ ولا کہیں یواخذکم بما کسبت قلوبکم، کہ اللہ تعالیٰ گرفت کرے گا ان چیزوں پر جو کچھ تمہارے دلوں نے کیا ہوگا. اس حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت کرتی ہیں، قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، اذا امرهم من الاعمال، جب لوگوں کو عمل کرنے کا حکم دیتے تھے، کوئی بھی کام کرنے کا حکم دیتے تھے، تو کیسا حکم دیتے تھے، بما یطیقون، ایسا حکم دیتے تھے جس کی لوگوں کے اندر طاقت ہوتی تھی. لوگوں نے کہا، قالوا انا لسنا کہیتک، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی طرح نہیں ہیں. ان اللہ قد غفر لک ما تقدم من ذنبک وما تاخر، کہ اللہ نے آپ کے تو اگلے اور پچھلے سارے گناہ اور لغزشیں معاف کر دی ہیں. یعنی ان کا مقصد یہ تھا کہ آپ جو حکم دے رہے ہیں بڑا ہلکا سا ہے، چھوٹا سا ہے،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو سارے گناہ اللہ نے معاف کر دیے ہیں، ہمیں اس سے کچھ زیادہ کا حکم فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آگے وہ کیا فرماتی ہیں، فَيَغْضَبُ حَتَّى يُعْرَفُ الْغَضَبُ فِي وَجْهِهِ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ فرمایا، ناراض ہوئے، یہاں تک کہ خفگی آپ کے چہرہ مبارک سے ظاہر ہونے لگی۔ ثُمَّ يَقُولُ، پھر فرمایا، إِنَّ أَتْقَاكُمْ وَأَعْلَمَكُمْ بِاللَّهِ أَنَا، کہ بے شک تم میں سب سے زیادہ اللہ سے میں ڈرتا ہوں اور تم سب سے زیادہ اسے جانتا ہوں، بس یعنی مقصد یہ ہے کہ تم مجھ سے بڑھ کے عبادت نہیں کر سکتے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث دل کی معرفت کے باب میں باب الایمان میں لکھی گئی ہے، اور حدیث جو میں نے آپ کو آیت پہلے سنائی وہ بھی اس کے اندر درج ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل اللہ کی معرفت میں سب سے زیادہ بڑھا ہوا تھا، ظاہر ہے آپ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو کون جانتا تھا، آپ حقائق سے واقف تھے، آپ انسانوں کی استطاعت سے بھی واقف تھے، آپ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو جو حکم دیتے وہ ان کی استطاعت کے مطابق ہوتا، آسان ہوتا۔ صحابہ کرام شوق عبادت رکھتے تھے اور شوق جنت میں زیادہ طلب کرتے تھے۔ ایک ہم لوگ ہیں نا جو آج معذرتیں کرتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے، یہ نہیں کر سکتے، یہاں سے جان چھوٹ جائے، یہاں سے جان چھوٹتا ہے، تو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین حریص تھے کہ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام ملے، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اور ان کا خیال تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم ہیں اور آپ کی ساری لغزشیں معاف ہیں، ہمیں زیادہ کی ضرورت ہے۔ تو اس طلب پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ فرمایا، آپ کے چہرے سے خفگی ظاہر ہوئی اور آپ نے جامع جواب دیا، ان اتقاکم واعلمکم باللہ انا، کہ تم سب سے زیادہ اللہ سے میں ڈرتا ہوں اور تم سب سے زیادہ اللہ کو میں جانتا ہوں، یعنی تم کتنی ہی عبادت کرو اللہ کی معرفت میں مجھ سے نہیں بڑھ سکتے۔ لبے لباب اس حدیث کا جو ہمیں ملتا ہے کہ عبادات کے معاملے میں اور دین کے معاملے میں، بلکہ زندگی کے ہر معاملے میں ہمارے لیے بہترین نمونہ، ہمارے لیے اسوہ حسنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ بہترین عبادت وہ ہے جو اس طریقے سے کی جائے گی جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے۔ دوسرے زندگی کے سارے کام بہترین کام اور آسان کام وہ ہوں گے جو ہم اسوہ حسنہ پر چلتے ہوئے کریں گے۔ ہم اپنی مرضی سے دین میں کوئی اضافہ کر کے نیکی نہیں کریں گے بلکہ گناہگار ہوں گے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی مول لیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ عبادات میں میانہ روی کا تھا۔ اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، رہبانیت یہ ہے کہ اب دنیا کو چھوڑ دینا، ترک دنیا کر دینا، بس جوگی بن جانا ہندوازم کی طرح، اور عیسائیوں کی رہبانیت اور ہندوؤں کا جوگیزم ہے کہ جوگی بن جائیں، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام ایک میانہ روی کی تعلیم دیتا ہے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث جس کا مفہوم اس طرح آتا ہے کہ صحابہ کرام نے جب خواہش ظاہر کی کہ ہم ساری رات عبادت کریں، ایک صحابی نے فرمایا کہ ہم سارا دن روزے رکھیں گے، ہمیشہ روزہ رکھیں گے، اور ایک نے فرمایا کہ میں شادی نہیں کروں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ناراض ہوئے تھے، اور آپ نے فرمایا تھا کہ میں دیکھو میں نماز بھی پڑھتا ہوں، راتوں کو نمازیں بھی پڑھتا ہوں، اور بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں، اور روزے بھی رکھتا ہوں، اور روزہ چھوڑتا بھی ہوں۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایک آپ نے میانہ روی کا تعلیم دی ہمیں، اور دین میں کسی بھی اضافے سے منع فرمایا، پسند نہیں کیا اس کو کہ ہم از خود کچھ چیزیں بڑھا لیں اپنے لیے۔ تو آج کل بھی اس پہ ہمیں بہت زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک طرف تو ہم دین میں بہت زیادہ کمی کر رہے ہیں، جو رسومات ہماری اور ہمارے ہاں جو زندگی کے طور طریقے ہیں اس میں دین کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، جیسے ہم نے پچھلی حدیث میں بھی دیکھا، اور دوسری طرف کچھ گروہ ایسے ہیں کہ جو دین میں اضافے کر رہے ہیں۔ دیکھیں کچھ روزے پہلے نہیں تھے، اب بنا لیے گئے ہیں، راتوں کو جاگنا کچھ راتوں کا نہیں تھا، اب تیزی سے وہ بڑھ رہی ہیں چیزیں۔ اسی طرح یعنی اب دیکھیں، آپ خود بہت اچھی طرح سے ان چیزوں کو جانتے ہیں، 12 ربیع الاول کا روزہ آج سے پہلے نہیں تھا، 11 ربیع الاول کی شب داری نہیں تھی۔ اسی طرح سے بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہم نے اپنے طرف سے ان کو بڑھا کے دین میں اضافہ کر دیا ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ تو ایسی راتوں کی عبادت کو معمول بنانا جو مسنون نہیں ہے، ایسے دنوں کے روزوں کو معمول بنانا جو مسنون نہیں ہے، اور ایسے دنوں کی عبادت ویسے اس کو عبادت کا دن بنا لینا اور اس کو مخصوص دن بنا لینا، اس کے علاوہ بھی ہم نے بہت سی چیزیں مخصوص کر رکھی ہیں، یہ میں نے مثال کے طور پہ صرف ایک بات کی ہے۔ تو دین میں غلو کرنا اور دین میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غلو کرنا، کسی بھی پہلو سے، اللہ کی محبت میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، یا کسی بھی اور چیز میں، ہمیں غلو کی اجازت نہیں ہے، اس کو آگے بڑھانے کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں اس بات پہ سختی سے منع کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو،
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے پیش قدمی نہ کرو، یعنی ان سے آگے بڑھ کے نہ چلو کہ بس ہم اس سے اور زیادہ عبادت کریں اور آگے بڑھ کے دین میں اضافہ کر لیں. اور حقیقت یہ ہے کہ اضافے کر کے ہم مشکلات میں پڑ گئے ہیں. زندگیوں کا ذرا جائزہ لیجئے، کتنی رسومات، کتنی چیزیں دین کے نام پہ ہم اضافے کر چکے ہیں اور ہم اب ان کو نبھانا ہمیں مشکل ہے. دین آسان ہے، اسے آسان رکھیں، ہم آسان کر کے پیش کریں. اسوہ حسنہ آسان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آسان ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عبادات کے معمولات آسان ہیں، آپ کے طریقے پہ شادی بیاہ کرنا آسان ہے، آپ کے طریقے پہ زندگی بسر کرنا آسان ہے. جو بھی اسوہ حسنہ ہے وہ آسان ہے، اور بدعات اور رسومات نے زندگی مشکل کر دی ہے. تو عزیز بہنوں، آج اگر ہم شادی بیاہ، فوتگی، تجارت، لین دین، سیاست، عدالت، سب کچھ اسوہ حسنہ کے مطابق کر لیں تو زندگی کتنی آسان ہو جائے، ہمیں حیات طیبہ حاصل ہو جائے، ہماری دنیا کی زندگی بہترین ہو جائے، اور آخرت ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثابت ہو جائے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان ساری نیکیوں کو قبول کرے گا. لیکن خاص طور پہ یہ حدیث جو ہے وہ معرفت الٰہی اور عبادات کے بارے میں ہے، اور ہمیں اس کے پیش نظر رکھنا چاہیے کہ عبادات بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اور آپ کے بتائے ہوئے مقدار کے مطابق ہی ہوں تو زیادہ بہتر ہے. نوافل میں کوئی قید نہیں ہے، ہم جتنے بھی پڑھیں لیکن ہم باقی جو چیزیں ہیں ان میں اضافہ نہیں کر سکتے. اور اپنے لیے کسی بھی چیز کو خاص طور پہ مخصوص کر کے، جو کسی ایسے دن کو، ایسی رات کو، ایسی چیزوں کو کہ جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو اس وجہ سے ثابت نہیں ہے، ہم کوئی نیکی نہیں کریں گے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غضب کو مول لیں گے. تو اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں فتنوں کے اس دور میں، ہر طرح کے فتنوں سے محفوظ رکھے، ہمیں دین پہ اور اس وحسنہ پہ صحیح طریقے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طرح کی بدعات اور ہر طرح کے جو ٹیسٹ اور امتحان ہے، یعنی بدعات سے بچائے، اور امتحانوں اور آزمائشوں میں سرخرو کرے، اور ہمیں سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے اپنا دین سلامت لے کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.